عید مباہلہ نربخشی دنیای نو کم جگونی کا انعقاد وا یوت پی عید کنی نا عید چکن نتان لا دی عید پو لے گی چھو ترقی کا ماموت پو اہتمامی کا بیس نارے مناسب ان اور نتی کا دی عید پوئی حقوق موت پو یوت پی عید مباہلی شان نزول نہ متعلق دی آیت پو چی واقع چک رونما وانا خداوند عالم سی دے واقعی توثیق فری دے واقعی تصدیق فری بات لا نازل بیس شان نزول واقع چک گوپل رونما ویت وانا دے گوپل رونما سوم بھی واقعو صحیح ان منا غلط ان ملا خدای فیخلانا آیت کریمہ امت دے آیت پی ترجمو اور دے واقع رونما وانا دو مطابق آیت پو نازل بود وانا غدیری مسلوی نو واقع وانا آیت پو جکلو یو چفو مباحلہ لا دے واقع رونما سوم میں یہاں سے تھوڑا سا گفتگو وقت تقاضان مطابق اور عالم اسلامی ضرورت متعلق عرفان تصوفی حوالی کا دل سہما آیت کوئی مختصر گزارش بیایت پی اتان لانگسی کوشش بھی سہما آیت کریموی عمومی اہل اسلامی اہل شریعتی سی ضرب یت پی بیان پو جناب خورشید عالم حق سی اتان لا مختصر بے سے کچھ ونا آیت پوئی سیاسی سیاست اسلامی بیان چکت سہما آیت پولا عرفان و تصوفی بیان چکت سہما آیت کریمولا اور تصوفی خدا نا ولی چگی خصوصی رابطے وین دے سوں فی رابطوی وخلا خدا سے کھری ولی اولا خدا سے کھری محبوب پولا خدا سے کھری معشوق پولا چیزر سے زبی دے بیان بدی آیت کرنی یوں ون انشاءاللہ کوشش بیک مطلب نیس بوئی کا مختصر گزارش بیا یوت بی باقی خدا نہ خدائی بری دے مقام پہ کہ ولایت مقام پہ کہ اہل عرفان اہل تصوف تھون منا چیو انجبو دو تفصیلی گفتگو جو دو ہی فاری عرفانی موضی کا تصوفی موضی کا جلسہ یقپنا انشاءاللہ تعالی دے موقع کا بغن لا اہل علم لا بیان درگوز پہ دوسرے موجودہ حالاتی نو میری محترم علماء کرام اور میری قابل ست احترام جناب نائب پیر صاحب سید شمس الدین صاحب سے میری تہ دل سے التجا یوت کہ وقت پسی چیز رنگتی کنا دی واہلا میونی ذہن پسی ایمائی معصومینی موجزے زرنا انپا زر بھی نتنگ کنا طلب بیاں یا جوان کننا بزرگان کننا نتی مسلک پسی چھوس پسی دیوہ لمیون لا چیب سے کڑا تامین زیر بو گاتی کنا چلنگ دو ایباری امام صادق علیہ السلام یہ فرمان چیوت علماء زعماء فقہا وقتی زبان پو وقتی سکت پو کھولا مکا وقتی سیاست پو کھولا مچھوت نارے دے عالم پو یہ ذریعی کا کھوئے چھوس بولا زوال ہو میری محترم طلبائی کرام محترم جانشین پیر نہایت کرے چین پیر زبین میں نے اس دن بھی ایک مناسبت سے جلسے سے بتایا تھا شاید آپ لوگ سمجھیں گے یہ پہل کر رہا ہے قبول پن گامانا چوکو جلسی نو با سید محمد شاہ مد ذلہ العالی فقوسی اتان لزیر فین تو آیا یہ مباہلہ ریچن پیغمبری زندگی گاما جہاد مرگل فین دے جہاد کنینا اکثر جہاد پو پیغمبری فیق پہ
تدبرانہ تفکر پو علی مرتضائی شجاعت پو پیغمبر نہ نیمبو دخفی سپاہ کنی جان لا نیمبو تاں فیوت پی سربراہ پی حکومینو امتصال ہاں لبیک زر فیوت پو. دو مرحلہ چکین. مرحلہ مطمئنو اسلام لا پوری سرپرستی تاں فیوت پی سربراہ پی حکومینو پسو پیش چھنچر جب لا نور بارے یہ وہ ونرے اور جل انچی سنکون لا شکست سنفین. پیغمبر دہان متحر پو شہید وے نوبت تک جان لتاں سے نا دے سربراہ پو یہ حکومینا جب چاری نوری دو یہ حکومی پو یہ نو مابیانا شکست سو. تو میں مباہلے عید مباہلی حوالی کا اس مختصر تین چیزوں کے بارے میں سو اونوں مذاکرات لا جناب شمس الدین صاحب شکا علماء کو شکا حقیری شکا یا اتنا سرمونی شکا علاقی جی والا عموماً چھوس پو نور بخشی چھوس پو سرمون نہ تمزیر کنے لگ تو یوت لے کے چھو ظلمین سو امین نہ رے عید مباہلہ سی اہم کلا سم من من نجرانی نصارا لکھو نصاری نصرائی نصرائی چھو سکیو ایت پی حضرت عیسیٰ خداوند عالمی روح اللہ بو اندی بے شوست پکے گیت پی ونکون سنجیدہ پالسی یوت پی زبردست نظریہ کھر یو کھن کنی نئیم پا 80 نفری کا شامل وفو چک پیغمبر گرامین ریسے گفتگو بھی علاقوں سی روانہ بیس دے 80 نفر پو منگا سومی حوالہ بیس پی دے 80 نفر پو منگا سومی حوالہ بیس پی. یہاں سے میں آپ لوگوں کی توجہ کا طلبگار ہوں. دے 80 نفر پو کے علاقی بادشاہ پسی چھو سالے ازدامہ میون 80 نفر چنائی بیسنا منگا سمی نظاراتی من سے دوینا میچک پو نفشناسی جو لستہ سے نا جو لچی بسی کراتا ہمار گو سو خر خر کا کرتا ہمار گو سوگا ہسا کو لے کرتا ہمار گو سوگا یا خواہ تھت پارے بسی کرتا ہمار گو سوگا دے نفس انسانی آمنی سامنے وانا دیمیو دینے ان منگ زیر بھی علمی ماہر گیت پی چک پو تاں فین کھولا سر پرستی من فین نام سنکھ تنگ محفل محمدی حاضر وانا پیغمبر محفل پینو چی قسم من دگان دوی مطابق بسے کرتا من تانے کھتا مؤثر گن اے می چک پوی سربراہی من پین پا دی 80 نفر پو گا یہ نجرانی چھونی نائن قیمتی میونی نائن کھولا گامل سکا پڑاو تامین گامل سکا گاز دچسپ من من گامل سکا کھون پھوین کھون روانہ بین یعنی سفر اللہ سفر یوانا سفر انو کھوری لشکر پولا تحفظ من ملا ماہیر یو پی میچی کی حوالی انو من فین وانا خوش دکھا دکھ ذریعی میت پکھون دکھ پی من پا خوش لون ذریعی میت پکھون لان فین دو بھی حوالے بس اے میچک پو کھوری قومی نا سین پتا بہتر عالم پو خوش چناؤ بس علمی گفتگو گامل سکا سونا رے علمی نشیس گامل سکا سونا رے پھری ذمہ داری کوئی علمی میار کوئی علمی گفتگو انو کتان سو سے مداخلت میں تامین نمبو سونگان کنی سی نا سان باشم را نمبو یت پین نالا کہنے کا حق ہے نا سان شیخ صدر نمبو پین مجھے کلس کے کہنے کا حق ہے نا سان دیا علاقے چھوئی نالا چونچے در بھی حق ات پین نا سان مدرسہ تام پین نالا چونچے سمس الدین لکھتا بھی حق ات پین دیکھاں ما آیا یہ مباہلی نو نجرانی اون پا یت پی دے نصارا یہ دے میون پیغمبری ما فیرین حاضر وانا دے پورا واقعوں سی نتان لدے کلاس ممین فین کھون عالم چکی حوالے بچے تانسے کھو سی چیز رنا لبیک لبیک زبین
نفس شناس یوت بھی انسانی روان شناس یوت بھی میچی کے حوالہ بستان سے کچھ دیکھا خرخار کل دن سنگ سے ساتھی کل بین کچھ نرم بستر سنگ سے نبی بین اور دی میچی کو دکھ لنگ لا سفاری بھاری کچھ فراہم بین یا حکم ان کو دکھ کی خیر پیغمبر محفل حاضر سوس مدینی حاضر سوس پھر ٹیمی کا پیغمبر پھر بلا تیار یوت پا دے من کون کھوتی زور شوری کا ہلین حلان بین او منا صحابی نے پیغمبر جفرس بیاس یا رسول اللہ دین عجیب قافلے ہوں سے کون مجید ہی ہوں نیو پیغمبر کا سربس کھولو ہوں چکے مجید ہی ہوں کون اس مجید طرف چکلا کھوتی شوس نے مطابق عبادت بیس یہاں سے رسول اللہ ہی درسی پہلا پیغام پہ یہ محترم مسلمان کن حل دی امائی دین کن محترم طلبہ کرام محترم پیر صاحب شمس الدین صاحب گا سو اونا فرسٹ چانس پہ انہوں تم نکل جو میزر بین دو پیغمبر اسی اوان اون پہ دے چھوگن لا او منا صحابوں اسی جو نے بے تمیزی بے سوگا جو غن غن بے نوان سر نر مولی گن چاس گن پیغمبر کرو اون چو خطان لا اون چو خطان چی بے نا مجید بے دو مجید پر دے بین بیت اللہ کون سا خدا لا شسکان ملا سن اون پیغمبر کری مال چکے شخص دے جا اللہ ساما رسولی پہ قسی رسولی لولا کا لما اخلاق اخلاق پیغمبر عظیم اخلاق پوئی بظاہرن تھو جو سکا چون چی پیغمبر کوری اخلاق پوئی نو کمزوری تنفین دے جا اللہ کون او مجید انو پیغمبر جیگن اللہ کو ملانس میں نے مہمان نوازی اللہ پہ یوت پوری چند رسولی زندگی شعار کنن شعار چین پا کون ہیلی حالان بس اون پیغمبری صحابون لرکی ما بیس لہذا دے جغلا مسجد نبی نو خدا وند عالمی ذاتی نو شریک شس بھی دے مشرک کون پایان انمونا او منا بار کون دین اللہ منتا سکے اون ست پا پیغمبری رکی ما بیس بھی ما بیانا دوسرے زنگتان لا مسجد کنی نو سو اون نارے پہلا موقع کا حالات بولا تسمت پا سختی مکل بھی پیغام بتو پھین مباہلی کا امید ہے یہ پہلا پیغام آپ یاد رکھ لیجیے گا دوسرا دیکھنا چکو گا یا رسول اللہ کو یا نہ سکھ پوں پھین منگ آپ سے مذاکرات کے لیے یہ لوگ آئے ہیں آپ سے ملنے کے لیے یہ لوگ آئے ہیں پیغمبر کسل بھی ہوں گا نہ سکھ پوں پھی اون پھی ان مانگنا رہے نی محفل نو شرگو نا امیر نا پھک پہ تمیز میت پین کون لکھو تی فاقرانہ لباس کن پھوتے ہوں در کیونکہ کون سے سوسی سری ربستان سے سوسی مول ربستان سے سوسی یوت پہ رائیل نا سر نا مول نسکی قیمتی چیز کن کا مزاین بے سے گل ما یوت پہ کہلم کن لا سر نا مول تب سے کیونکہ دے زمانی نو مول مین مالی دب دبو یہ کا کون تات شوائیوں من پکن پیغمبر کے سال بیمت اگر جو نانا تک پین مانگنا رے نا سی انسان لکارتا من سر نرمولی دب دبال کارج میں تنگ من دی پیغمبر کون لزر نا رسول اللہ نا تک پین مانگنا رے نا قرآن فغلا دعوات من کھانین نا خدای فغلا دعوات من کھانین نا سی ترمت سنچے برابر بسے برنگ لزم کھانین پینے یوت کھان پور مول یوت کھان پور چو سے پیسے یوت کھان کن لہ نا پیغمبر دوں پر تھت پارے شرگورن تو نہ سب پارے دونگی طبیعت وہاں میت پین بلکہ نا پیغمبر لا واقعا مسلمان کو نی پیغمبر لا سمیت یتیم توتے تر سمیت پیس دیکھ پس ہو تو نا پیغمبر دوں اس کے تے تھت پین پا تو فری شیخ بھی واقعا مدینی نو زندگی گیت پہ حالا مدینی نو دیکھنا جگ لما کی شخص زندگی سن بہت دیوی نو سمیت سن کھان کن غلام کن یتیم کن دو نیسی پیغمبر شخص تو منا پیغمبر عبای تنگول تھا پیس پیغمبر عبای تنگول تھا بنا پیغمبر کوئی گوئے کا خاشی لخبا کلی بین سو کل بنا زیبی ہاں چی سن یعنی چی پریشان سو دیکھ پالا پیغمبر صبح عظیم حسنی تھی کہانا چی پریشان خوش تھا تازہ کرنی میتن نین پرام پین سنگ سے یک پنار پیغمبری پیغ پو تھا تے خوشار سن سے دے غلام کن لا تو سن لا زدک تنے نا مظلوم سن کھان کن لا پیغمبری لقل تھا منا پیغمبری عبائی کنو لا تھا منا دو سی فوت تا من بگا ما پیغمبر یہ کر دکھ سنا
ببارے گی نورانی چہرو گلاب یت بس بوستان سان یسن کون کر لس نابن جاسی صحابہ چھ گتن روایت ابی ایش گن تن روایت یا رسول اللہ تے چون پلو نہ نیم بو یان لا سو دپنا مدینی نو پی ہمبر کسل بھی مت کون لا عمل تاس نو یان سو تہان یو دے تان سی دین می پیغمبر پلو گوندو ہوئی شان نہ دب دب کیو منا پیغمبر کسل بھی مت کون اگر نی مذاکرات نو فین مانارے پوتی فاخرانہ سر نرمول نہ قیمتی زیورات کن تان سے پیندے اسدا کا ما پانس تان سے نہ سادا لباس گنو لہذا سادہ لباس بنے محفل مصطفیٰ ان کو حاضر ہو. یہاں پر ہمیں مباحلہ پیغام دیتا ہے سرمار ان تھو من رے سنگو ین ین رے سک سک رے سنتے رن تھو من رے کھول ٹیم ممن مارے سنتے رن تھو من رے کھو ایک یک پارے مذاکرات نو سرمون گنچارے پیریود خان کنگ ان لسمت پہ اثار ہے. دو پیغمبر شکم مت بن زبی پیغام کو عید مباحلہ سے تھن چکے دی نقطوی کا سما یکسان بس کیونکہ نہ انسان نہ چک چک بوفن کتنی سر نر مول تحفیظ گنچاس کل نہ چک چک پنگا بوفن کتنا عام انسان تو بس اون کو عام انسان تو بس اونت محفل مرتضی مصطفیٰ کو دگت دے کنا دے چیز بخشی یو جس بھی پیغمبر لا پیغمبر ہر ایک سوال پو ٹھیک ٹھاک بس کھولو چھٹ چک سے کھو عالم پولا یا پہلا نشست پو یوں پیغمبر دین پو حق مانگ پیغمبر کے بھاپ ہوئی قرآن پو حق مانگ پیغمبر غتی قرآن غتی توریل لسا غتی انجیل لسا ان درنگ پی قرآن پی یوت پیل درے یا غتی چکا بحث بے گنجائشی میت عالم پو دیگلا منائی سن پر لو سو کھون کتی مزکی سن دے کنا ایدے دونگ لا شکل لتا سے نا تھا تبزول تا سے کرا تا میمی کھولا ہوں درکھنا چیبے کے لئے تا گتا گئی تبنا کھوسے مشورے چی یو ملت گتا ہوا گتا لو سو وانا سنگ گتی یولی میگا ما تھا پی پیغام چی کرو گوز پی دین یو تکن کن لا پیغمبر چیز نالا بیگ زبی لا اینا لو سو وانا گتی مین من نگتا لا مینی گتی مینی طرف پو طلب پو یہاں چی یوت پا نتانے محفل مذاکری یا چکر وانا میں قبول می بین کسی دے فرمولو سامنے یقت نتانے دیری نو نایا مار گیل زرین سونا رہے میں قبول می بین تا نتانے گیل زرین سونا رہے دو جگلا پردب کشائی ویت زون دانفین میں زون بیونت دو سا حال می بین اوہاں میون گاما تھا چک پلا دینے پر رام چی چی بیر بسو زبنا کون سان دعائی قابلیت پن پا قبول قبول بن پا دعالا مسلمان کن سان دعالا قبول بے کون سان خدا یک درگاہ سے نو مشکل او مانا رے دعا بے نتا گا سان دعا بے دے منی حالات پوی مطابق کرو میو اس کی جیویس نا چھو چک پا اردوں وین زی بی دے کتوں پی دے میو سی عالم پولا مشور منت اوندو سو نگتا گا سی حس کے بد دعالا معافی لیا ونا بدعا لا ونا ري ناتي مين سان بدعا لا غتا دعا بين بين بدعا لا جيكين مسلمان سان بدعا لا جيك سان لهذا پیغمبر لا غتا دعوت مينت يو بس بحث يا مطلب بحث بس بين تفسير گفتو ايت كن گامينو ودا دعا لا بيت ليحموت دو دي نجران ني كي تون فايوت بي نصارا كوني دي چوغو کو عالم پوي دي دانشوار پوي مشورہ اين پا میو گا ہمیں حالات پر مطابق سے جب نہ مل تم چھت پہ سان تر کر گوس کلا ایا بلغاری محدو بیس مسئلہ تا نور بخشیا صوفی نور بخشیا زبا علاقہ مل نہ مالا مچھت مل نہ چھت چھ پلا با پیر محترم ایا انسان لو سے کرے سون بھی یا ایجاغ لا یا بیوں سے جو گا مالا کھورے تھوں بو تھوں بھی مسئلہ ہم کے من جو دوں گا نہ کو دیا یہ تا امام یو پھانس سے میں یو سکلے ہوس میون لا ماحول لا چھوٹ چھوٹ پلا دے گا باسی لے فاں بھی مین دیو سکیور بھی مین دیو جو مزید رمپو مضبوط پہ ستا پین کتان لے میں چھوٹ پین مسلحتا نور بخشی آزبانا مطلب پہ کتان لے میں چھوٹ پینا دے آم میون لا چھوٹ چھوٹ پہ دے پیغام پہ تھون چھوٹ پہ بھاری بوالا جیت مت پہ ہوں وانا دے میری سمجھ مطابق تو بھاری نتی موجودہ پیری پھاک پشکا روان شناسی دے مادو لگے مضبوط اوہ چھاما لا چھ چھ پلا اتا اللہ سی بیار گوس دو چی بیت زبانہ اتا اس کے بعد دعا یا
پیغمبر چکن میتنگ یو بس یانا نا چان گفت شری چو مت نیا سان نتیجے مخور با سونا نیا سان مشکل گت پین تو برن ہتا نا سی حق بو گوین نا یو بھی ترقیب ہری نا حق بو یوین نا نیست نا بوت سودر ہتا نا بد دعا بے یہاں پر پیغام اس کی دو پیغام نتا لے نتا مسلمان کن لا کو نتی غدیر نتا پیغام مت پوت کربلا پورا نتا پیغامین عملی پیغامین ای مونی ولادت نہ وفات پنا دان شس بنا یس کس پیو ما یس کس پیر مان پخورین نتی معاشرو لا جوان بول چیبر گوسپین شول چیبر گوسپین انگول چیبر گوسپین بزرگ بول چیبر گوسپین پیغام بیت اس پیغام کو ممکن نہ اجاگر بھی ایک میری تمام طالب علم نہ نظر اند پن گزارش ہت پین اور یہاں سے بھی میرے اپ سے تہ دل سے التجا ہے وہ پیغام کو لوگوں تک منتقل کرنے کی اس کا تو کوئی ابھی اپ میری آواز سن رہے ہیں کات بو می کہ ہمال می چگ مت بین گوٹ مت پا ایک گاس کا چ بیو نا کوین ایسا ہی ہے نا نہ سے کتو جو نوٹ کوئت کو تمے چ کوے خور خور پکوت کات پکو دیا اے ہے کا مایون بوست کات پکوین اے ہے کا نسبو بیوست کات پکوین اہ کا تغرین نا بامبو سے سکت درے سکت پکوت بیونگو سے بیاب جون تنگت بیونگو بیاب جون سکت پکوت میں یہاں سے آپ کو ایک حقیقت پر تک قریب لانے کے لئے اس کو یہاں ذکر کیا ہے رومی سے مثنوی رومی نو مثنوی رومی نو رومی سے نتان جی کنا خدا تک تون مالا علم تصوف عرفان نو سفر بجیوت پی دے سفر بجیو کریر سو سمیت پا خدا یہ ذات ان فناسوں سے نہ یہ بقا سوں سے ملنا نتا نہ تو سو تو بس چیز گاندر بن سان واس بن دک پتے رتبہ میتوی دیکھو مقام تبلیغ ملنا خدا وند عالم یہ ذات کو تھوب سے دے تھکا رہا رنگ محفل بن تھون منا اے گل وین دے دوران نو تصوف لا می جو کھان کن لا علم تصوف در کھان کن لا سوفین لا نتا نہ یخ بیر زمین سیاحان عالم معرفت را عالم معرفت این سیر بیسو خور خان کن لا کھو سیر و سیاحت کھو عالم کو دے دورینو دے ذکر کن کول بین سو پان لا سیر دون کا یوت پی چرگو چک تسکات پو کوئے وانا سیر دون سکا یوت پی چرگو چک تسکات پو کوئے لا یا سمیعو یا بصیرو کول بین من دے ذکر پو کول بین کھورین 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 ناسین براسان دکست دکھ سے جو فکا کھو لان سے باہر یک بیوں منا بیوں بے خوڑی نے بیوں سنس بیوں بے خوڑی نے بیوں سنس منا چی بے کٹ کٹیں سامنا کوئی ہیں زبنا کھو سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وجہ دیوں سے رومی او منا نا آتا سے لے بیوں کٹ کٹیں کھو سے وجہ دیں کیا ہمینا زبنا کھو سے دی بیوں سے تو کانا آگے تا کھو فارسی شیر ہوئی کھو سے رہت دی بیوں سے نی مالک نہ نی حق نہ حق ادا بیس چھان نی حق ادا بیس دس کا درت او کھان چھ کھو دی بنتو دے پہلے کٹ کٹن چھ پو مالک نہ سے کھان لبی اب جون تان سد کھان ال خوراک من منا نہ سے شکرانی نو کھان ال خوراک من نہ سے تی بیر گوس پیلا نہ بی اب جون تان سد اے کٹ کٹین چی بزے مزو تاخیری سجدے گا سنگاری طاقت پو گاما 24 گھنٹے زدم ز کیوں سنا یو تے کرپو کرپو گسی گسی بیب جون چی شک میں وجود طاقت گاما دو سے دے دا سے چھانگ سنگال استا سن بتو خوراک چی مین وانا دے سلسلہ گاما دے تصوف دے سلسلوں نینو یوت پین یو بھری فقہ الاحواتی میرے خیال میں معافل لمبے نہ ہو میں انو سیملا سان چون چو بھول بین ایتان گاما لا فقط الاحوات سی باب چک نتی مسئولیت بنی نو بیان یت فقتی با ونجا باب دو بنا باب بغا عبادات ایک اما معاملات دے معاملات بحث بن کیوں سی تین مالک کوئی کا نے ابھی ایک گفتگو ہو رہا تھا کہ ثقافت کا مالک پو نہ کھے نہ نیو پی چرگو چک تی ولی نہ مالک کوئی این منا کھولا کھوری حدود انگی پی چرگو چکل کھولا خیال یا سر جنگو گوس
دو غتنگ آمی کا لازمی دے جگ لخیر کہیں موضوع میرے خیال میں موضوع سے میں نکل رہا ہوں کہ پیغمبر فق پہ محفل پو یونکھوں سی تھن دے میو سی دے تجویز پو بیاس میون گا مالا سن قبول وے راہ عمل چی پھیوں زبن کھوزر اوہا بدوائی کے چت پلس کو بدوائی کے چت پلا لس پو معین بیس تو دیکھا اس کی مشوری نو پیغمبر لمیتاس یا رسول اللہ یہاں سے نئی جواب کی سوال کی ٹس پر ٹس پر نمین سے نئی عالم سن کس حد تک آنی سو سن مگر نیا لو سو نا میون سان لبیک ضرب پی فرمولے گو اس پن دو لا نیا سے دی فرمولو کیوں سے نتا سی سو حق ان نارے دو حق ان دعا سو غلط ان مانا کھو کہ خدا یہ قدم لانے تھوک زیر بد دعا بیت پیغمبر کے اصل میں اسمال احمد پیغمبر خان سیم بچو میونی حالات پر گزین سو سے کرا تا می ہستی فلسفیانہ گفت وہ سم پیغمبر بجن می تن پورے انسانی زندگی لا نہ نو یت حیوان بک نہ کرے برق نہ چون چیوت نہ سین نہ کر دمش سی پیغمبر لا پیغمبر مل مال یم ہوتما خیر کون سن لا کھتی ما چکے جما سون او تا ہس کے چی بیت عالم بوتے درت دی دعا پوی معافل پینو اگر ہس کے پیغمبر اسی کھری عزیز نیچان کن کھیتی ہونا بس یا نتا مجزدار میبین تا یا سو یا سو یا سو نتی بدعا پوکسن شیخ سمجھے پیغمبر لو چون چس نیپ کچار یو کننا لے دی چو چو عالم بسانن میو نیشتر تا سکراز بی میو سانن دی چو حالات ہوشت بی میو سانن چی بی کھو میں آمین چی پوکسن آن سیسنا دو دے دے میلو دک پین کھوری چیز پی کھولا یقین میں نا کھولا جے تھتو بودو اگر پیغمبر لے کھوری قرآن پوئی کا کھوری خدا پوئی کا کھوری پیغام پوئی کا کھوری مشن پوئی کا پکا یقین میں تانا ہس کے بد دعائیں نو پیغمبر ینگ سن کی تو مت متان سے زبردست طریقے کے بد دعا بت متان فتح ہوئیں لہذا لوگ صحبت نیا سے بد دعا بے تو کون گاما چک مت تانس مین گاما تھا تو ہوشار ہوئے تب پیغمبر لے کھوری قرآن پوئی کا کھوری مشن پوئی کا کھوری توحید باری نو فانگ خدای بارین زری بلے کسل کری بارینو کھوری دین بوئی بارینو محمد مصطفیٰ اللہ یقین یوت پی مانا کھوش کھوری ہسکے رینچان کن تھوسا کیوں می دون تھوسا کیوں سا اگر تھانگی باپ نارے مل سکر شاہ نارے نتا یا بحث رمان کھا میتامین میں نا یہود پنی رمپا بود پی دیتا نا یہود نا سارا چکمت میں خیر یوک پی وقت سونگ وانارے رینچان پیغمبری فکر پو حسین برانلزم سکھوری حسن فی حلق پولا تھم سے دون پین کھوری فیق پو رجب پو ینو رجال مو فاطمت زہرائی فیق پو رجال مو فاطمت زہرائی زینو علی مرتضائی فیق پو محفیلی شخصیت حسین تران بی ہمی کا حسن خینے بی ہمی کا رجال مو فاطمہ پیغمبری فیق پو سے کھوری رجب پین دو بی رجب پینو علی مرتضائی دے شکل پو چوک پیش سن دے شکل پو چوک پیش ہوا نا یہودی علماء عالم پو کھوری مل سکر نلنگت یہ لے یہودیوں دی پیغمبر پو نتاں ہتاں مجھے اللہ بیاسنا رے خوش حکم بیاسنا دی برق پو آہانا نور بین اے برق پو آہانا نور بین دیرین آگے سر دوں کا یہود پو نی یہاں سو چکے رہاں پچھو کن چپ ہاں مکھاٹ پین تو پاں ہتاں ہوئے تھوانا تسلیم بیت پھر سامن ہو سے تسلیم بیسے یہاں پر یہ واقعی سے بیان کیا ہے دی واقعی نا ہتاں ہاں چلیل منتا نہ سیدھا نہ خطاب بلا تو سنگا دی کہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں یعنی موقع اونا شیخ سکندر سی نری بو نری سی پھان سے نہ یان کن کھتوں گا خوان میدان پیش بیاں یان چک پیش بیاں پیغمبر چی بسن یہ جو ان واقعو سکات پکو سے واقع چھت پا اے بیانو سکات پکو سے واقع دو ان چھت مالک پو پھان دی بین سکت مالک پو لنگائی رہا حق دا بیس تیانی حق دا بیس نتان لتا مشکل لوگ چھو سکا چھوس کے مشکل او منا مشکل پو بیوں ایمان پو ایلے سونگ ایلے سونگ ایلے سونگ دیکھا نا مشکل چھم بنا گا سونگ سے میری نام پہ لگا دے یا مشکل پو چوک او من فکر نا مشکل حال او من پو میں خود چلے جاؤں وہاں پر
دی جیت بو تا محترم چم جو دل نجیت پین دکن کونو یت پین جنبو یت پین علماء کون نجیت پین دکن علاقہ گا میں میر وائز کون نجیت پین چھو سکا نام مشکل ہونا خود کو پیش کر ایمہ معصومی نیسی خود پیش بیس پین پیغمبر جنگ آمینو کری فکو اکثر شک پین علی مرتضی کری فکو خود بیزاتی ہی شک پین گنجے کربلا رونو معصوم گنجے کربلا رونو معصوم کربلا پو روز مباہلی دوسرا طریقی کاپی مباہلی نو جوان سنکیتے شخص شوفا سنکیتے شخص خاتون بن سنکیتے شخص نفس رسول اللہ خواہ سن شخص دی طرز پو دی حقیقت پو احیا بیلا کربلائی کا خود حسین شخص جوان کن کھیتے شخص رجلمون کھیتے شخص فرفون کھیتے شخص حافظ دیوان حافظ نو عشق باپ چکیوں سے جتبین عشق باپ چکیت پی دے عشق باپ پینو حافظ سے جتبین کی نا یا گاما غور بے سے کیوں کیوں منا پوری الفاظ جتبین من دیدم یکی را در کربلا من دیدم یکی را در کربلا آتی دیدم روز کی در مباہلا دیدم نا کربلا ایک سن رنگل دیرے چکتوں مباہلی جاگ لسوں وہ چوک دمی سے بیت سکت مباہلی جاگ چی بیس بین پا حسین نفس نفی شام پنی سامنے وقت لے جن کما کتا لنگو زن میں تا پیغمبری سانوئی پیغمبری سوئی دے نیدی تھوت پا پچھ مصطفی کتا لنگی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مصطفی تھوت پا گیل وقیت دیکھنا کھوسی دیکھنا اس کے اپنے یہاں برین بحثی بحثی یوت دیکھنا چونچی عشق نہ دے فاران بحثی تھی خود دیکھ دیکھ کی نالا کربلا اینو میچک دینا رہے تھوس روز مباہلی تو ہم بھیمی نہ چوس ہوتسو روز مباہلی سرباز پرو مصطفیٰ این پا مصطفیٰ نہ چوس ہوتسو نالا کربلا اینو تو ہم بیمی چون چک دو حسین این سک پیغمبر پہنچ کے کھوری سار پھجوت کی پیغمبری بہو چک کتے شک بین دو بری سیغو نسا یوت بین دے نسا ہی جنگ تطبیق پہ کربلا اینو کسن کربلا اینو بشن گاما حسین اسی کھوری پھیک پہ زون کن صحابون گامی سن سنچے یتیم کن گاما سن کران لاتا سن کربلا اینو کا دے کربلا اینو دے پس منظر پو اسیری سے چونچی ذکر بیسد میں انشاءاللہ کسی موقع پہ بتاؤں گا اے شخصہ وہ شاسی تھی نجم الدین کبائی حکم کے چک اے شخصہ بتاؤں گا تا مانا خزرت نالا نمیوں میں نے عشق رحمان یہاں پر یہ سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو ہم سمجھے واقعات کو باتوں کو مباہلین پیغمبر بھی نفت نفی شک بھی اگر بدعا پھوکنا گتا ہے یہاں بچکے پھوکیاں گیا چھو سے ٹھکیدار لا اگر کھو میں بدعا بھی اسنا انگی امت پنگا سی بدعا یوں نگا گرہ کو میں چھت بھی پھوکنا گری کے پھوک مصطفیٰ خود علی خود پیغمبر چک چی بھوگو فاطمہ سنتے نونگ اس کا حسن نہ لیکن خوزرت کی خوزی دے عشقی سبق لا وانا خوزی بین سو وان شونزی سن شونزی مسجد از گوے کا میچک دک پت کھول از در نجم الدین کبرا سے تانفین عشقی ماں جی تون زرت نالا خواہنا تو من خواہنا میں من زمان سن لیکن نجم الدین کبرا گاتے سلسلی چھو پیر کنی نی مقام فنانی نا بقای لوگ تین آتی سلسلی بھی نو اب تک ان کی پیر تینتیس تینتیس پیر کنینا پیر بدون یوت پین فنانی نا بقای لوگ پاس بھائی محترم کن فنانا بقای نا اب میری آواز آپ نے سن لیا فنان چین سالے سونگ سا سونگ سا سونگ سا نا یوئی فاجی سٹروک مین مالا سو تیار ریت پیدے معشوق پا تھوین معشوق پا تھوین تھوانا رے تیہو تیہ جاتا درین نگلا خدا سالے ہوں فیلا تو فری رائے سلوگی انہوں چاہم جا دول بین کلوں بھی مصیبات کن موہنے چوف ہوئے کیونکہ وہ معشوق کی تلاش میں جا رہا ہے جو عشق انہوں معشوق کی تلاش میں ہوں راستے کی سارے جتنے بھی رکاوٹن ہیں اس کو توڑنا خود اٹھوں ہوئے تو پھر تصویر رامین دولے چیسوں نہ سوں زرین دولے ایک سونے خدا تو بھی خدا سے کسل مت یہ لیں گیبران کھانگی سوں گا کھیدی سوں کھانگی سوں گا کھیدی سوں تا کھارن بھو بیتا نارن بھو بے
دے راہ سلوکی لام گاما پکا جو تیمی سی ایک تھون من زبین یاران بھوگت تا چون چھن چھ کم لس پسی یا اللہ لنگی ماشو یا چھ لام گاما اتنا 25-23 سال سال اون فلا تا یری شد یری مبارک دوم پل استنگال یک دک چک یری مبارک دوم پل استنگال یک دک چک زبان کو فنا سو این مدعیان در طلبش بی خبرانن کانا کی خبر شد خبرش باز نیا یا دو فنا فی اللہ سن گھن کن بری شیخ تازی بین دی اشقی دعوی بی گھن کن تین خبر مت بین اگر اشقی چونچی پتا سونا کھایا سول در تخنے خبر چی مت بین یو کھلو مقام فخری اشق بسید بین نا یا نی ماشوک یا تاتنا نا یا مینی دیجو گزرنا سن یا مینی فاتفیل زرنا سن مینی یا نگلر دواتی آنا سن مینی یا نگلر چی بیسن بی یا تات پانا یو لنگ تات پانا دولت بین مقام رضا اصول عشری آخری بحث پو مقام رضائی دے مقام رضائی کا تھون بھی والا تا چیوین سک یہاں تک میرے خیال میں تھوڑا بہت آپ سمجھ چکے ہوں گے میرے محترم نتا عاشق حسینی حسین نتی معشوق میاں سلیمون عاشق زینب زینب ہائی زینب دوسرے ماتم پون یود دے حسینی نپ بہو سورا مدینی نو یاسو دولا تصویح بھائیان پہ یہاں چی بسیت نتا ہے یہاں چی بلی حسینی سورا چاہیا فین پہ یہاں سلمون میں مختصر یہاں سے کلاس کو مختصر کرنا چاہتا ہوں میری اس آج کی مباحل کی پیغام کو مباحل پیغام نمبر ایک پیغام نمبر ایک ایدھے مباحل کرنا دیرین ہم نے سمجھ کی جانا ہے نتا ہے عمل بن چین زرق برق لو منا دوی تحت شوائی اون سے نا نتان پس میوین کھان ساعت لباس گونے ہونا ہوں سادہ لباس میں آؤ محذب طریقے سے میرے ساتھ گفتگو کرو نتان گامالا اور انتہائی ادب کے ساتھ مجھے کہنا مناسب نہیں ہے میرے محترم شمس الدین صاحب دوسرا مباحلین پیغام مباحلہ جو آج ہم نے لے کر جانا ہے پیغام مباحلہ جو نتان درین دیکھ نکھر ہوئی پین دو ان ہر محفل نہ زوم بھی مید پر اس کو عالم پو مل سے گامی گاتا ہوں ٹوٹس کو رد دے نہیں دکھ پو عالم میں ماتا ہے تو پر گوز پین دکھ پو پیر سا بھی ماتا ہے تو پر گوز پین خوش سے کھوری مناسبت کا سیاسی رمانہ کھان سن تھم تھم دیر مانگی پیرنا کھان سن یو بے سے مینس کین پھول پیر مانتا مین مانے کھان سن دے قسمی گروپ چک دو گاتی چھوس پر ترقیب نیان دو گاتا ہوں پیغام تھا سو میرے سے پیغام پو تیاں تیاں اور دور دوں بیا پتے بددوائی پیغام پو تو پی دیو پیغام مبالہین دیرن گا تی فری نتا مومنین کو دی فری اب اسلام یہ ہمیں اسلامی فری بھی ایسا میں تھوڑا سے موضوع سے ہٹ کر انشاءاللہ کلوز کرنے کی کوشش کروں گا اسلام پیغمبر ہی سنچو قرآن پیغمبر ہی سنچو پیغمبر ہی یہاں سے میرے یہ تعریف کا حصہ یہاں سرمون لائن اتنا توجہ بھی اس پیغمبری تبلیغ رسالت پو پھت پو پچتھا لے معاشرین یوت پی گامر تھن چک بلا جناب پیغمبری چک چی بھنگو فاطمت الزہرہ سلام اللہ علیہ یہ کردار یوت پی حضرت خدیجی دولت کردار پو یوت پی اتنا ہوں سرمون حصہ یوت پی دیرنگ دی مقدس محفل ہم مناقض بیت بینو دی اوتسو ہم مدرسہ انگستان سے درے دی سکٹری سے اعلان بیس دی مدرسہ گاما دی فرو گاما دی گاما یوت بحمدللہ دیکھا بھی بچوں نے اچھا نعت خوانی کیا بچوں نے اچھا نعرہ دیا بچوں نے اب تک کی 50 تک پورا فقہ درد یتن مانگ بات چیز درد یتن مانگ دی گامی نو آن سلمون یہ تی حصو یتن دو فری آل نور بخشے گا یورن یو دیو احلا بیداری زمانہ ہوں سے اتپین لہذا تعلیمی ماحول پو اتاں سے ہمیشہ قائم و دائم یقین دو فری اسی کے ساتھ مختصر چیز چیز ذہنی اونگت ہمارا خون بھی شامل ہے تزیین گلستان گا ملسل مدرسے یوتنا گا ملسل بھی حمدل اب تک مدرسہ چی قائم یوتنا رے حقیر یہ تھوڑا کوشش یوتنا نانا زیب و تخیر تو میں خود جانا اس شعر کی ادائیگی جانتے ہیں ہمارا خون بھی شامل ہے تزیین گلستان میں
چمن میں جب بہار آئے ہمیں بھی یاد رکھے. میری طالب علم جتنا ہے, میری طالب علم جتنا ہے, علاقی سرمون ڈونگ مسجد پہ یوں بہار ہوں اوت سو بزر فونی آوراز درد ڈونگ پہ یوں اسلامی بہار ہوں سے نا فونی سی قرآن درد فونی دعوت یاد بیت مدرسہ بحمد اللہ چھوڑ سکتے چمن تصوف نو چمن ہے نور بخشی نو بہاروں سے مل مل سکا مدرسہ کا مشغول بنا رہے دے وقت پن دعا کو نہیں نو حقیر کو گنگا سمجھتا نا سی یہ تو یو تزئین گلستان میں چمن میں جب بہار آئے ہمیں بھی یاد رکھ لینا. تو کربلا دے کا مزین سن نبوتی پیغمبر پیغام تھن چک پلا فاطمہ دوہری فاطمہ لا شریک پیغام نبوت بھی نہیں, شریک نبی نہیں ہے, نبوتی پیغام بتن چک پلا پیغمبر سے گوندے کربلا یہ پیغام بتن چک پلا مباہلی حافظ نالا کربلا ہی کا مباہلہ تھوں دو ہی بار یوں اے دے واقع میں آپ سے مختصر چاہوں گا دے اے شخص وطا فیمی دیکھا تھو نے خانتیز گوھی کا سالے خور بانا اپو چکے سو اپو چکے سو یہ امت پیان میں دنگالا و نجم الدین کو برای خوش کے تاں سے کھولا سون سے یہ شاز دیں گا دے شاہر جمینے اوہ فین گانا ہوں فین گا دیکھا نوہ فین یہ شاز دیں گا لے یہاں اے شکی کارے سو زبنا کھوکو چی ہنڈان سو فین اے شکی کارے سو دیکھا نا دو سوتھارا و چکپا لنگا نجم الدین کو برای سی تاں فین یہ شکی مانگ تاں مالا خواہاں زیر زبنا خواہاں سی نالا اشیر میون مین اشیر مانتا نالا میون مین زیر دے یعنی فنائی نا بقائی مقامی لوگ پیدا پید عظیم غتی سلسلی بزرگان بزرگ نالا میون مین اوہ دے خود بنا اوہ چاہاں کو چو دک دے منا کرپا باتک سم بابت دولا چیز رہت زبنا پہلا جملو زبنا اس کا گو یو کس گوس پیس دوسرا جملو زبنا یو پسانس گوس ہے تیسرا جملو زبنا کھام کیو سکر تیان سنا کھاک کھاپو دے بولوک چوسن اس کی سکر اشغیر مان سب سو دیکھا نا کھولا سے فیختے مونے مجیتی سو سے جو کھو مطلب کو ترین پا دو پا اپو سے کرل مطا ما سو پونا کھوتا شون چی حیران سو لے نا انسان میں نا لے اشغیر مان مطا ما دے باتا کنیس کل چیزی بین پا پتا میت کون سروک پا یک سکورس خدا ہی لامی نو سروک مین کھا پر ٹرک چون سے شیس دیکھا نا تھال نا مجیتی وانا مجیتی زکر جیت پین سوک زکر بیسے ذکر بے سے چھم سے نہ دے شونزی نہ شونزی دے ہنکی نہ سون سون پی قندیل پولا کومبو چوب جی یت پی دے قندیل پو اندے والا چولی مار تانسے اس پر ینگا تیوہ سنگیت پین پر ہنکا گا آمینو خوشی کرسی کن ذکر بے سے ذکر چار زربی یہاں چک تھرو چک گیاں چک تامنا قندیل پن کولے کھورت لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ ہو زبنا کو کرسی کو کچھ خاموش وقت کھول لنگت لان سے کھوشی زرت کہ من در کربلا آمدم من در کربلا آمدم اونجا من عاشقان خدا را دیدم نا کربلا کہ من فین عاشق لتون سے چیرے تون سے پیغمبر سو سنگ نے گوے کا دغن مت پا میگے پر ابر بہار نو سب چھما تنگن نا بنی ہاشم بھی جوان چوب جاتی سر پو نیزی کے کلے یا جملو زر من اے قصہ خوان پر بوتا یوں سے سکے یہ کہ شس میگاں منو واجہ تاری سنس شودار کومیوت پی قندیل پو کربلائی کوانا یا کوانا مطلب پو کوانا مجذوبی مطلب پو کوانا خورے خورے نا بون پی کومی تیل گا من داسان دے سنگے مرمر کنے کا مرپو مرپو کھانگا ٹک ٹک کن داسان سنگے ہر گیاں پو گا من مرپو سنسے آخر پو یونکو سے درت من خلا ثابت نالا کربلا کا تھون منا عاشق کو دینے سان پھر سے دینے سنتے بہت چک تھوں سنتے بہت چک نالا تھوں گوئے کا دخل میت پر گیا المو چکی سی اور دین کھوری سو
ہنگے آمستریمون کربلا ینو کربلا دو باوست نتی بواگا اما سزے بھی کربلا ہستنی سی چک پو مدینی کنا حسین حیات تک اثر اصول تک چھم دیگر باپ نصیب زینب است اے حصہ چک پو جناب زینب نصیبی سونکی علی چو دے غیرت مند بہو سی چیس پن پر یزید پو سی مسلمان بچائی کر دون دو پھر نعوذ باللہ پیغمبر دوش زینب ان میں حسین خیر دو بینو یہاں چند چیچی مدتو یک دو بھری خدای رن لکس کی یت پلا خدای رن لکس کی یت پلا شامی بازار اینو این پڑا پیلسان سے چون چی زوری کن اسکات بیو مانا سکینہ مزدومہ برام پودا لیش اس پیرے سکلو کم جونس کم سے سیگی بیسان کا زغت یا یتی باونی سی نئی میگا ہما تھاؤں گا ہمیر دا بنا نگایاں سی کھون لین پھر توس کھان لیو لبنا جناب زینب قسم میں تو واللہ ما رأیت الا جمیلا خدا کی قسم غلط ہو بگا ہمار جلبے میں تو ہمت ہوں چا سو بگا ہما دین اسلامی احیائی فرین پا یوم مباحلی احیائی فرین پا یوم غدیری احیائی فرین پا یا پوچھو مصطفیٰ سے بیاس بھی دین احیالا غلط سنتے بھو نی سکینہ لدی سنو سنگلت چا دو بینو دی چیز پا احیاء بیت بینو نی آنگسترین مونی کرن چون سے نی جوان کرن چون سے سامی حصہ یت بین یہاں سے گا اختتام بیاد پا خواہش جات کی ساتھ ہی حال دی سرمون حال دی انو عظیم بخشیوت نیال کراچی مدرسی پوچھت پناہی نالا من تخلی نابی تینی سلوس ندو پا تینی دے مدرسو کراچی مدرسو وانا دینو سان اتانا سینل پتا یوت کراچی انجمن مدرسی پوچھت پوئی دیکھا ہمیں گوے کا سقف چھت پو پیری دو بھی تورو طریقونی انو آیا یا پویوت پو عوام پونا مدرسی پوئی دونی کراچی انجمنی خدمت بین جو کھن کنی حل دنی خدمت بین پنگا یعنی کہ یت پنگا یہ حل دی محترم یت نالات نام لے کر باقی کچھ رہ جائے گا دیگا ہمی درنگ دی جا سوی تاں قائم بسے حقیر کو مختصر کہنے کے لیے تاں سنگالا بوقع من فید پی یہ تاں گا ہمی اور مدرسی انو یہ استاد کنی سی بہترین نوجوان کن تیر بے سک اور تخمی گوت گاما خبوین اسلامی انشاءاللہ حس کے یون چھو سن سے نا پیری کا جان نیسار ون دوسرے تامی نارون دا دیگا ہمی اور اون جو نا داستان تونی من پر شیخ سے کندر چان سمین پا یہ تاں چی بس اسکورن یوت دیگا ہمی نا سی سنگی سنگی نا شکریہ دا بیت اور محمد نا آل محمد ای خدای در غسی دعا بیت پروردگارا ایری رحم نا کرم بلا نزغت یا اللہ محمد نا آل محمد لا نزغت یا اللہ ایری سہما قرآن پر نزغت یا اللہ کربلا کا نو کے نزدیک تلاوت بس بھی حسین ایری سہما کم کی سہمک ہم چود نہ زغت یا اللہ پروردگار عالم جی جلسو انعقاد بیت بینو خدمت دیکھن کن گاما لا یہاں سکھوں لا اجر سند بس یا اللہ کون یہ دوسر کھوچی کا نہ کرے امریکہ بیری مسلمان زو فی دیا اپو تک دوسر ناتی کا نہ کرے سین وانا امریکہ بیری مسلمان زو فی دیا اپو تک یا اللہ دیکھا ہمی زندگی نو گا قسمی غلطی قصور چی یوتنا یا رحیم یا رحم الرحیم یا ستر روی بر یا اللہ دیکھا یہ سپون گاما لے یا ہمیں بخشش بس یا گا سو سید یہ خانکو تعمل اسا من سید شی من سید برو مل مل سکا خانکانا مسجد تعمل منن یوت یا اللہ دیکھا ہمی کھوٹی آتا پک نہ کرے گلب جاتون گامی اس پر یا ہمیں بخشش بس یا اللہ پروردگار آگا اللہ کراچی کا روح بن یوتن پورا بلتستان برینا دے گاما لا دارین کامیابی آتے بس یا اللہ نیا لگائی پیری سرپرستی نور دل بھی توفیق ہو چکی یا اللہ اور پیری محترم جناب شمس الدین صاحبی سایو علم تدبر عرفان نر جیسے نئی کا دے خاش سایو یک پلنگا لے توفیق ہو چکی یا اللہ نیا سے لے یوی حکم نکر اللہ بگزر دل بھی یعنی توفیق ہو چکی یا اللہ پروردگار عالم شکھان کن گاما لا یعنی غریق مغفرت غریق رحمت ہو چکی یا اللہ نیا گاما لا شیطان مکر امت چکا شکو بیلمی وحلا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ در بھی توفیق ہو چکی یا اللہ پروردگار اب حالی پی انتظامیہ باہری انتظامیہ لگا مختر جو بل چنگیس بیت پیغمبر ما فیلی نو تکبیر زبال می یک پین پا یک پانا صحابو زبان ساسو جو بل بیت یا رسول اللہ نگل جاگت تکبیر یک سنان نگل جماعت تو بوتت یا نگل جاگت تکبیر که یک سنان نگل جماعت بوتت ایلی گفت می پیغ بیا
پیغمبر کے سلم وسلم کی صحابی نید محفل پیوں اگر سو نفر جماعت یوسف نرے دے جماعت نوز کھانا سو نفر جماعت سب کھانا سبھی تو پھر یہ انتظامیہ سے باہر دکھ سے دن امن بحال بیت دن کو سے ملنا سکون فراہم بیت دن کو ہمیں سازش کن کو خیال یقت دو فری انتظامیہ پولیس آفیسر چاہتے شوقن تک کیوں جدی کے سونے من پیت سپاہی تک لا محمد علی محمد ستو دوی ستین یا لکھوں گا نیک خواہش گم یہاں پورا وچ یا اللہ انتظامیہ لا جگہ ما کھری ماتا تن جو پی سرگو زک پے انسان سے راہم بس لاس بے توفیق من یا اللہ پروردگار ریاست اسلامی یو تن ای دی پولیس بن گئی اے عدلیہ کا مجھے کے بزرگ ایک شخص جو دگا مالا جس دکھ پگا ہم کے شفقت پہ سے صحیح ٹیم پیو سے لاس بے توفیق من یا اللہ پروردگار ان ایاں گا مال شی وخلا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زبانہ کے جاری ہوئے توفیق من یا اللہ تو بنا یہاں دوبارہ یہاں مسلمون کا ہمارا جلتی شخن پن کا ہمارا مدرسہ شروع سو پر ہم داستان سنے من پر کا ہمارا دے مدرسہ گرون گرون لیتی مدرسہ کا ہمارا دے گامیں گے یہاں دوبارہ اثرانو شکریہ بیت والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ